اس گاؤں چلترا میں اور رپی کے میلا کے بیچ میں یہ کتھا بیٹھی ہوئی ہے کہاں معلوم ہے برہم دیو مہاراج کے تھان پہ اور تاری نہ بجائی تو دیکھو آج کیا کہتے ہو گئے تم لوگ نے اٹھاؤ ہاتھ ایسے ماٹی کے سے ڈیل بیٹھے ہو جے لگ رہی ہے کون سی بڑی آفت ہے اٹھاؤ ہاتھ سبھی لوگ جی محلہ پیچھے بارو پڑا ہے اب یہاں سے میں دکھائی نہ پڑتا سا اونچے اونچے ہاتھ کرے تمہیں برہم دیو بھگوان سے پیار ہے مہاراج سے تو اٹھاؤ ہاتھ Thank you.